درود شریف اللہ الحمدللہ الحمدللہ وکفا والصلاة والسلام علی سید الرسل علی سید الرسل وخاتم الانبیاء اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم اليوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا سبحانک لا علم لنا الا ما علمتنا انک انت العلیم الحکیم رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی رب زدنی علما رب زدنی علما رب زدنی علما ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما تساں حضرات کو جتنی اللہ دے محبوب نال محبت اور پیار ہے اتنی آواز نال نماز والا درود شریف پڑھو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید اصحاب بھائیو اہل سنت والجماعت ہیں سارا عقیدہ ہے سارا یقین ہے سارا مذہب ہے کہ سارا درود مکدا ہے تے محبوب دے روضے پجدے جیسا ایو عقید ہے ذرا اونچی آواز نہ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید میرے دوستو اور بزرگو تو حضرات اور میں بہت بڑے خوش قسمت ہیں کہ انشاءاللہ جگر گوشہ حضرت درخواستی مدد الہ العالی اب جمعت المبارک کیوں نہ دا بیان ہے انشاءاللہ سنے سن بیان پڑھ سن قرآن راضی رحمان یا سبحان اللہ اونچی پڑھے اونچی اونچی شان اللہ طالب علم کافی تعداد موجود ہیں یا اونچی سبحان اللہ پڑھے کو سبق یاد ہوئے اللہ جل جلالہ کو زیادہ زور لاوے قاری قرآن بنے اللہ جل جلالہ کو زیادہ زور لاوے او شیخ الحدیث بنے سبحان اللہ میرے بچے ہو تاری میری بہت بڑی خوش قسمتی ہے کہ اج ایسا اون برکت موجود ہیں کہ حضرت درخواستی نور اللہ مرکزہ فرمایا کرتے تھے ہم ہر جائی نہیں یک جائی ہیں کیا معنی ہر دی پوجا ذکر دے رب دی پوجا کرے دے
کور مٹھن دے بادشاہ آدھے آدھے اٹھ فریدا ستیا جاگ تے جھاڑو دے وچ مسیتے آدھے تو ستا او جاگ دے تری ڈاڈھے نال پریتے آنکھاں والا فریدے جے تو آدھا پے او رب مجیدے یا اچھی سبحان اللہ پڑے اودے رحمت کریبے پڑھو سبحان اللہ اس طرح مہمان دور آئے ان شاء اللہ ایک جمعے کے بعد کھانا دے ستے کو سبحان اللہ اچھی اللہ اکبر کبیر سب نبی بھائیو برحق یہ جڑا ماہ مبارک چلتا پے یہ محبوب دی آمد دا مہینہ کچھ بھولے لوگ آ دین نبی آیا ہے تے جایا کہیں نہیں میں کہ بھول گئے ہو رول گئے ہو تو ساجو نبی آیا ہے تے جایا کہیں نہیں سارا کی دے نبی ہی آئے ایہو جا آیا کوئی نہیں نبی ہی دے ایہو جا بچہ مہا جایا کہیں نہیں قربان تھی سبحان اللہ سب نبی برحق اچھی کہو بے شک بے شک فرق ہے محافظ کروڑی کوئی موت دا نبی کوئی زندہ دا نبی کوئی ملک دا نبی امن دا را سارے جہان دا نبی قربان تھی اللہ اکبر کبیرہ محبوب دی آمد ہوئیے سوار دی رات پچھلی رات جناب میری گھر کی حالت یہ ہے جو میرے کو بتی کا تیل کہہ رہا میں ہمسائے کو مانگا ہی ہوں گا یہ میرا محبوب دی آمد ہوئی ہے آواز ہے آمنہ مبارک دوسری آواز ہے آمنہ مبارک تریسری آواز ہے آمنہ مبارک چوتھی مبارک ہے یہ میرا لال آگے صاحب کمال آگے دنیا دا سردار آگے خدا دا تابے دار آگے تے امت دا وفادار آگے اما فرمائے دیئے پیشانی مبارک تھی نور دی لات چمکیے میں کیسے کس سے آدھے میں ہر چمک دے دیتھے امولے بھائیو بڑا مرو دنیا دی ہاں کیسے کس راہ یعنی کچھ ایران دا ایران کہے کوئی زہدان دا علاقہ ہے ساری دنیا دے تھا ملاد بنے ہو جائے ایسے تو اما فرمائے دیئے میں جو لکھے کیسے کس راہ دے محل حل دے پین اتے لوگ بھاجی پوجا کرے دیئے تو کو بجدہ لکھے درکتا کو جھکدہ لکھے بتا کو گردا نٹھم تے کعبے کو جھومدا نٹھم کتنی ساری حکومت زندہ باد ہے جو ہی موقع بجلی بند لیکن تھوڑی دعا نال میرا اپنا سپیکر درست ہے سبحان اللہ اتنی اونچی پڑھو کہ حضرت دردی تشریف لے آمن حضرت واسطے دعا ہی فرماؤ سبحان اللہ کہ طبیعت تھوڑی جنا سازے اللہ شفا ہے عاجلہ کاملہ مستمل عطا فرمائے تو میری ایک مجبوری ہے بھائی کیا جو میں سبحان اللہ ہی گھر تو سے دیا وڈی حضرت فرما کرتے تھے سب کہو سب دعا کرو سب پہ جو وہی شامل تھی وہی میرا پوترا سب کہو یہ حضرت دک دکیا کلام ترکہ دے لکھا ہوئے سب کہو سبحان اللہ بسر دے لکھا ہوئے سب کہو سبحان اللہ ابو لکھا ہوئے حضرت دے درخواست تھی یہ سبحان اللہ پہلے پڑی رہا حضرت کلوں لیکن یہ ایجاد عام چلنا یہ پیر درخواست تھی کر گئے اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ
کثیرا. جناب آمنا فرمانی ہے میرا محبوب پیدا ہو گئی سر سجدے وچ. اما جی میں حیران محبوب ہے کیا؟ فرمایا دنیا کو سمجھے دا بھی ہاں مسئلہ یاد کرنے دا بھی ہاں کہ ہن میں سچا نبی آ گیا ہن لات دی پوجا کہنا منات دی کہنا عزا دی کہنا حبل دی کہنا یوک دی کہنا نسل دی کہنا ہک رب دی پوجا. سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اچھی پڑھو کہ رب دی رحمت آ جائے. سبحان اللہ نعرہ تکبیر اللہ اکبر کبیرہ والحمد للہ کثیرا. جناب آمنا فرمانی ایک لونڈی دوڑیے ونج مبارک دیتی اس کہ ابھی لاب صاحب یہ چاچا ہا نبی دا تک مبارک ہوں تیرے بھائی عبداللہ دا بیٹا پیدا تھے تے ایسا حسین جو میں زندگی ہی وجہ حسین دکھا رہے اللہ او مرکز ایمان والے دوستو یہ او مرکز ہے یہ سید حسین احمد رحمت اللہ علیہ تشریف لائے حضرت لہوری رحمت اللہ علیہ تشریف لائے حضرت مولانا غلام اللہ خان رحمت اللہ علیہ حضرت دوست محمد قریشی بڑے بڑے بزرگ تو فیض لے گئے اللہ تیرے میرے نصیب ہی فیض کرے. بہت بڑا مرکز ہے ان شاء اللہ انہیں بڑا مرکز راہ سے کہو ان شاء اللہ. ہوں دیکھو سینکڑے بچے جن کا کھانا ہے مدرسے علاج بھی مدرسے انہوں کے کپڑے انہوں کی دوائی کام دے رہی ہے. فرمایا دے دا پہ اللہ تے بنے دا پہ فضل رحمان یا سبحان اللہ اچھی بڑے ہوں جی اچھی شان ابھی لاکھو مبارک لے تو آزاد بھئی آئیے تو آزاد بڑے دور دور ہواں پھیل گئی ہیں کہ انہیں پانچ اٹھ سوا کرائیں اور ذبا کرتے کچے تقسیم کرو دس اٹھ منگائے انہوں پکا کے تقسیم کرو وی چالی پنجا اور مار دن سو ذبا کیتے کر پوچھا کو سردار اتنا خرچہ کیوں کر دے رہے نہیں ارے وہ یار موئی مٹی کی نشانی آ گئی ہے میری خوشی جڑی ہے ان کی حد کہیں تے ایسا حسین کہ ایسا حسین میں زندگی بٹھا نہیں. سارے سردار کٹھے ہو گئے سب کو دکھاؤ گئے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کا چہرہ مبارک بٹھے نے بڑے دس بار نبی کا چہرہ جی آج نبی جایا کہ نہیں ماں کے بھولے نبی جایا کہ نہیں چار بیٹیاں کتوں پیدا ہوئی ہیں نبی جایا کہ نہیں چار بچیاں دا ابا کون نبی جایا کہ نہیں ان نانا ان دے چاچے ان دے رشتہ دار ان دے بھائی اور اللہ اکبر کبیرہ جے تک نبی دی شاہی او تک خدا دی خدائی. سبحان اللہ سبحان اللہ ماشاءاللہ آج رٹھے دیں وہ سارے دے دیکھ رہے اتوا دے کی وجہ حسین میں نے لٹھا ابھی رب کا پترا شہبا دے سونا میں نے لٹھا ہم سایا دے سونا سا نے لٹھا برادیا دیا گیا حسین سا نے لٹھا اللہ اکبر کبیرہ
یار مولا کیا کرا؟ فرما او میرے درد اگے میرے محمود دا گھر اتے لوگ جمع ہیں تو آج کھڑے دیکھ کے جو یہ حسین سنی تھا ہم سایہ دے سنی تھا براجی یہ سونا سنی تھا پڑھ لے آدمی یہ سونا سنی تھا اللہ فرمائے جبرائیل جی رب جلیل فرمایا ون اعلان کر دے مولا کیا فرمایا لوگ آ دن اسا یہ جا سونا ڈٹھا کہنی میری طرف اعلان کر جو رب بھی آ دے میں ہو جا پیدا کیتا کہنی سبحان اللہ سبحان اللہ مٹھی ہے بھائی سبحان اللہ تھوڑی اونچی سبحان اللہ کئی بار پڑھے لکھے دوست ہوں دن الحافظ کروڑی کیا نبی حوالے نہیں سندا تو خدا نہیں سندا ماں کے حوالے سن دے تو زور دے سن دے اگ دے بستر دے حضرت بلال لیٹے ہوئے تو دشمن تو مرے دے پے اگ دے انگارے تلو سیر دے دے پے چربی مبارک پنگھر پنگھر دے وہ اگ دے انگارے بچ دے پے تو لفظ آدے احد
ایویں میں جے دیکھ جے میری خیر اے او میرا زخمی بھائی پئی پہلے او کو پلا سبحان اللہ دوجا دے تیجے کو پلا تیجا دے چوتھے کو پلا چوتھا دے پنجے کو پلا پنجواں دے چھویں کو پلا چھواں دے ستویں کو پلا ادے جڑے میں ستویں کول گیا او اللہ کو پیارا تھی گے او سات صحابہ اعلان کر گئے جان چلی بنے چلے بنا ہے پیاسے مرد مر دے دے تب مر بنا ہے اللہ کو درجے پہ آئے ایسا اللہ پانی کو بڑے سے جڑا پانی پیمن دے بعد تری ہی ختم سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ جناب احمد فرمینین کئی بچے میری شکایت کر دیتی ہے جناب عبدالوتویلا نو دا خیال دار یہ لرز جناب عبداللہ فوت تھے ان کی حالت یہ ایسی خوشبو استعمال کریں گی ہے مکہ کہنی مدینہ کہنی مدلفہ کہنی عرفات کہنی یہ سارے علاقے کہنی معلوم تھی گئے کہ غیر ملک ناری کا رابطہ ہے عجیب عجیب خوشبو استعمال کریں گی ہے جناب سنا جرے نو کو بھیجنے نا گھر والی کو بھیجنے ون میری نو کو سمجھاوا آج یہ میں گئی ہاں محبوب دی اما مبارک ایویں جو نگاہ کیتی ہے میری نگاہ کم نہیں کر سکی واپس آ گئی جناب عبدالمطلب حال سنا میں تیرے ذمے کم لایا ہاں کہ دے ضرور ہاں ان کی اکھ کے اندر خدا نے ایسی تاثیر رکھی ہے جو میں بول ہی نہیں سکی خود چلے گئے وجہ فرمائے بیٹی آمنا جی ابا جان میں علاقے کا سردار ہاں میرا ترا اچا ہے تیرے واسطے مناسب نہیں جو خوشبو ہے استعمال کری اور بھی نگاہ نہیں کرتے ابا قریب ہو جڑے قریب ہے زمین دے تھوک مبارک سٹی ہے زمین کی خوشبو ہاں سبحان اللہ ول بچی تھی اللہ دے اونچی سبحان اللہ پڑے ہی سال دا عمر رکھ چا سبحان اللہ جے ہولے پڑے نو پچا جا سبحان اللہ ودا قادر خدا ہر جی سن دے اللہ اکبر کبیرا اج اپا دے حال دی وی پچھا جے جے محبوب میرے پیٹ مبارک دا مہمان تھے پتھر دے پیر رکھا ریشم بن دے کنڈے دے پیر رکھا گلاب دا پھل بن دے میرے پیر دے بوسے گن دے جڑی گلی چ گزر ونا مکان ہٹ وین دے ابا جڑے بستر دے سما خوشبو آنیاں جڑے برتن کو ہتھ لاوا خوشبو آنیاں ہم اللہ اکبر کبیرہ وجہ جڑے وجہ میری نہیں برکت ہی دیئے تے رحمت ہو دیئے قربان تھی بڑے لکھے دوستو محبوب دے جملے مبارک دے اندر اختلاف ہے علماء نے اپنے رائے پیش کی تھی کئی آدم نبی ٹھیک ہو جب میں طبی عہدے جمہور جمہور کو سلے دن جلد علماء زیادہ کٹھے تھی ونجن اون دے وچ سمجھائے نے جو نبی نو کو پیدا تھے اے روایت علماء دے زیادہ ہے کئی دن 12 کو پیدا تھے کئی دن 18 کو پیدا تھے جے پیدا تھے او مہینہ ایو ربیع الاول ربیع مانے بہار اول مانے پہلی بہار رب آیا بعد چے تے پہلی بہار کی نے فرمایا دنیا کو سمجھا بنا چاہنا جو عیسیٰ مصطفیٰ کوئی نہیں تے میں سما خدا کوئی نہیں قربا
زبان تھی. وہاں رب تیری شان. اللہ اکبر کبیرہ. دے نبی دی وفات مبارک کہ علماء دا اختلاف کہیں کیا مانا. یعنی ہر بندہ ڈٹ کو پوچھو جا میں سمجھ ڈٹ کرو نبی کدا وفات مبارک پاتی ہے تو اکیزن بارہ وفات وہ لفظ ہی وفات ای بار آر کا ملائی ہے. مولوی بنے نل غیر مولوی بنے نل پڑھے لکھے بنے نل امتحان پر بھی بنے نل جو نبی دی وفات مبارک او تھے یہ بارہ کو بولے سو سمجھ آ سی کتنا کو بارہ نبی والا جو نبی دی وفات مبارک چاہیے صحابہ دی حالت یہ ہے کوت بے ہوش ہویا پئے کوت غم کی انتیا پئے کہیں کو غشی تاری تھی گئی ہے تے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ میانی تلوار چھکی ہے فرمانے خبردار جائے آکھا جو نبی دنیا تو پردہ کر گئے ان دی گردن لہا دے سا ان دو غم ایک نبی دی جدائی دا تبیہ حضرت عمر جو روپ دا سارے صحابہ نو غمان مبتلا تھی گئے سارے آنکھوں جا وہ صدیق جتنا ماں دے لکھ بھی تھی اتنا اونچی بول وہ تو ہی بول پر جوڑ دا پترا وہ صدیق قربان تھی اٹھے دوان حوصلہ فرما دے ادھے الحمدللہ الحمدللہ زمانہ اللہ حق کے وال فرمانے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم وما محمد الا رسول قد خلت من قبله الرسل اے آیت مبارک پڑھتے فرمانے کرے زیادہ عبادت خدا دی وہ ہن بھی زندہ ہے تے زندہ راسی کرے زیادہ عبادت نبی دی وہ دنیا تو پردہ کر گئے اپنا وقت نہیں بھاگے خدا نے ان دی توحید کو ایسے مبتلا کیتے کہ جتھے میری خدائی ہو سی اتھے انہی مصطفیٰ ہو سی وہ چلا گئے. حضرت عمر جی نے کپ کپی تاری تلوار تلے ڈھٹھیے حضرت عمر دھڑم تھے زمین تھے یہ صحابہ دی حالت آوی نبی صلی اللہ علیہ وسلم خچر مبارک تھا انہیں رڑتا ہے آدھے کھوڑ مارے سٹاپ اتھائی فوت تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم مبارک اون دی حالت اے تھئیے رڑ دی آئیے صحابہ آدھنے سا غمگین تھی گئے ہیں جو کیوں رڑ دیئے انہیں پچھا مو کرتیا دیئے جے دیئے جے کو حسوار کرے دیا ہم وہ دنیا تو چلا گئے اور میرا رہنا فضول ہے. اللہ اکبر یہ صحابہ دی حالت ہے. جناب فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرمینی ربا سات اسمان تے سات زمین جمع جا کرے ہا میں اتے بھار رکھ دے میں آ میں برداشت کر بنیا ہا میرا محبوب دی جدائی دا برداشت دا صدمہ دیتے ہی اے صدمہ میں کوئی برداشت نہیں تھی دا. اللہ اکبر کبیرہ حالتے ہیں اے صحابہ تھی تے ساری سارے پاسے تک نما رواج آ گئے ہی جارے دھول ٹھمکے جھمری تاریاں صحابہ رو رو تے بے ہوش تھی گئے زمین تے گرتے غشی تاری تھی گئی ہے اے جھلیدہ نہیں سارے پیٹ میں حرم گیٹ ہے لوگوں کو سمجھا کھڑے تھے کونے کی کرو نہ کرو مولی صاحبہ کیا کروں آدھے بتیاں چلا کہ حلوے رہ دے گئے پکا بھاری تو دور کو نول جنت لگیے تھے. اے نبی دنیا سے آتے حلوے کھوانا نہیں آیا بتیاں لگانا نہیں آیا نبی تا ایمان کی بتی روشن کر رہا ہے. کئی سال دیگا آگے میں یہ جام پر رات آئی ہے
نعرہ تکبیر تاجدار ختم نبوت حضرت پیر درخواستی، حضرت پیر درخواستی دعا فرماؤ اللہ شفا کا سارے آپ کو سارا نبی آلہ تھوڑی اچھی ایویں آخو جو رب دی رحمت ایویں جی میں وستی پئی ہے جامعہ تے اللہ کرے قیامت تک وستی رہے یہ آباد تے شاد رہے اللہ اکبر کبیرہ صحابہ دے حالات اتنا غم بھائیو کیوں غم نہ تھی ویا جو ساری کائنات دا سردار گیا خدا دا تابے دار گیا امت دا وفادار گیا اللہ ہی نبی دا سچا خادم بنا وے تھوڑی اچھی آمین اتفاق دی بات ہے بھائی میرا بیٹا محمد افضل رات میں کہا کہ ابا حضرت دی زیارت واسطے میں چلدا اللہ اللہ چلو بھائی سبحان اللہ تھوڑی جی اچھی سبحان اللہ دل کھول دے سبحان اللہ سناؤ تے سناوا حافظ تیرا عقیدہ کیا ہے میرا میرا عقیدہ ہے جو ایو جا نبی کوئی نہیں وہ جا خدا کوئی نہیں سبحان اللہ او ہے اے او نہیں او اے نہیں او ہو رے اے ہو رے اے دھیاں والا او دھیاں تو پاک اے پتراں والا او پتراں تو پاک اے منگل والا او منگل تو پاک اے سمن والا او سمن تو پاک او کیوں میں نہ آکھاں جو خدا او ہے جلدی سیرک تے جا کوئی نہیں سکدا نبی او ہے جلدی تک تے آ کوئی نہیں سکدا سبحان اللہ وال مٹھی تھی گئی سبحان اللہ مرکز ہے تو چلا ہی تھوں گے سبحان اللہ تھوڑی جی اچھی سبحان اللہ اللہ اکبر کبیرہ والحمدللہ کثیرہ سنو اپنے نبی دا مقام تے تے کو سناوا اُدی شان تھی مجھے راضی رب رحمان اللہ دے نبی نماز پہ پڑھ دے ایک سپارہ دوجا شروع دوجا موقع تریجا شروع تریجا موقع چوتھا شروع چوتھا موقع پنجواں شروع پنجواں موقع چھواں شروع چھواں موقع ستواں شروع ہوں سبحان اللہ نے آخر کدا آخے سے سبحان اللہ اے نبی دی نماز پیر مبارک سج گئے پیا مبارک جو ورن آ گئی ہے گردن مبارک فل گئی ہے رو رو تے داڑھی مبارک آسو نال تر تھی گئی ہے اتو اعلان ہے کہ یا ایھا المزمل او میرے سونے مزمل والے محبوبا قم اللیل الا قلیلا کم کر عبادت اللہ کتنی کم کرا فرمان نصفہ ادھی رات تک آرام کر ادھی رات تک میری یاد کر اگر خوش من ہو کلیلا مرضی تیری کچھ حصہ ودھا دے یا گھٹا دے اللہ اکبر کبیرہ ان تو اتو ریت آ گئی ہے محبوب کمل مبارک پاتے سمپو میں نہ ہتھ کھڑے کرتے آدم اللہم اے میرا اللہ ما بدنا کا حق کا عبادت ایک جو تے خدا دی عبادت حقا او میں نبی ادا نہیں کر سکا وہ دے بس کر یا دے حق ادا نہیں تھی گا وہ سارے آنکھ جا سارا نبی آلہ سارا نبی میں تھا ہوں گھر شروع کی تیئے جو حضرت تقیہ کلام ہا اسا ہر جائی نہیں یک جائی ہیں اہنا لوگا سکوا سمجھائے ساری حالتیں ہائی ان چلا گیا ان چلا گیا رتی جھنڈی جیٹی پٹھا تھی گیا
ہنا لوگ آتے سمجھائے یہ سارے حق ہوں دے پڑھا لکھا دوستو پیر تلے پنڈی تلے گوڈا تلے سینہ تلے ہور تلے نک تلے اکھی تلے بربٹے تلے تے اے اتے کیوں فرما میرا اے بات سے پیشانی میری ہے میں ڈٹھے یا پیشانی سونے بلال دی حالت ہی آئی گھن گھن وکدا نہیں منڈی لگے کوئی ڈیڑھا نہیں یہ سبق پکوائس احد آکھو سارے احد اللہ فرمایا میرے میٹھے محبوبا ایک تولا آندا پئی او دل نے سوال کیتیاں دے ربا کیا فرمایا آسی او تولا پچھی میرے متعلق ربا میں کیا جواب دیوا فرمایا تو تیاری کر تے میں قرآن بھیجے نا قربان تھی محبوب علیہ السلام بیٹھے تھے وہ ٹولا آ گئے وہ پارٹی آ گئی الوام دلالا کہنا دے سردارا امت وفادارا خدا دے تابے دارا یہ دسا او کون آہا یہ دسا او کون ہے ادو جبرائیل علیہ السلام قرآن دیتے ہیں بیٹا بابو جواب دے قل ہو اللہ احد میں ہیکاں اللہ الصمد بے نیازا لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد میرا کف کہنی قبیلہ کہنی ماں کہنی پیو کہنی چاچا کہنی ماما کہنی میں اللہ اکبر کبیرہ ہر شے تو پاکاں میرا نا خدا اے جڑا دے سیندا پے تو کو وی دنا محمد مصطفی صلی اللہ علیہ وسلم پری دعا نال میرے اوتے اللہ کی تے کرم میں روزی بلند واسطے دعا کرے نہ ہر جا کیا جو میں کو لے گئے عمرہ کرے نے حج پڑھائے نے میں وہ مقام دیکھایا لوگ پتھر مرے دن نبی دعا فرمے دن لوگ جاتے کرے دن نبی معاف چا فرمے دن او ستے دن نبی مسکران دن او کنڈے وچھے دن نبی چادرہ وچھا دن ماشاءاللہ سارے سبحان اللہ پڑھ دے بیٹھے کہ نو بند رہی میں پڑھ دے بیٹھے نیو مرگی کو کوکڑا سی ہوئے کوئی بٹلا بندہ بیمار نہ آنا حضرت کو ملن واسطے آیا اچھی سبحان اللہ پڑھو نا بیماری مک بنے لکھا مبارک عمری تیرا میرا مقام اچھا تیرا میرا پروگرام اچھا جیرا مذہب ملے او اسلام اچھا جیری کتاب ملیے او قرآن اچھا جیرا نبی ملے او خیر الانام اچھا مٹھے نبی آئین کعبت اللہ دا تواف کی جنے اللہ تیرے میرے نصیب کرے پاسو آبادیاں دی پتہ نہیں کیا ہے سبحان اللہ بس ٹھیک ہے آگئی سبحان اللہ اللہ وقت میں مجبور ہاں کیوں جو پیر درخواستی فرمیدیاں سب کہو سبحان اللہ سب کہو سبحان اللہ اللہ اکبر کبیرہ پیر درخواستی ایک وستی جوائی خدا نے ایسا رنگ لائے یہ خلیفہ غلام محمد رحمت اللہ علیہ کل وانتی حضرت اجازت منگیے حضرت میں کوئی اجازت لو میں دورہ پہ بند کر رہا ہوں حضرتی نے حق پھیر دے فرمائے بیٹا فکر نہ کرو دیو بند تیرے کولا سی اللہ اکبر کبیر اچھیا کو سارا نبی آلہ کئی میرے بھرادن و حافظ کروری میں کہ جی جنہیں تورے پیر فضل رحمان صاحب نعوذ باللہ نبی کو نہیں منے دے میں کبھی ادھر پیو کو منے دے میں بولا مو بھی تو تھکا نکلن نبی بولے نور دیاں کرنا نکلن ماشاءاللہ اوہ میں بولا بولی سریجے
تسا بولو گفتگو سریجے، نبی بولے حدیث سریجے، مطلب روز یہ آواز کرے نا نبی دا بولن حدیث، جڑائی نبی کو نہ مننے او وڈا خبیث۔ ہیلے متعلق پوچھ دو جو سارے نبیوں کو میرا آج فرش دے، اندی واری آئیے میرا آج عرش دے۔ اور شریف بیان پہ کرائے پرچی آگی حافظ کروری مکن جی، جو یہ دسا نبی بشر یا نور، یہ ڈاڑھا مسئلہ چلا مدد دیا تھا۔ میں کہ یار میں جٹ بولوی مشہور ہاں، میرا عقیدہ نبی یو جا نور، خدا یو جا نور بنایا کہ نہیں، وہ نبی یو جا بشر یو جا بچہ موت جایا کہ نہیں۔ اللہ دے نبی علیہ السلام اپنے ہاتھ مبارک نال موقع مبارک سکے، یہ پہلے آب زمزم دے کھوتے موقع رسی لگی ہوئی ہے، موقع چھکے نے تے پانی مبارک منہ نال چلائے نہیں۔ یہ میری آخری گل ہی ہے، سبحان اللہ اچھی سنے سو، سبحان اللہ اچھی سنے سو، اتھے بریک چلے سا یہ سبحان اللہ ہولے پرسو پونے ترے بجے جمعہ پڑھے سا۔ ہاں بیمار خدا کوئی ہو جا کرم کیتے ہنا بزرگاں دے تو خیر سٹیج تے آنا ونا میری طبیعت کھول رہی ہے، تواڈے اُتے میں ڈاڈھا راضی بیٹھا ایویں تھی دے وین دے۔ چلو سبحان اللہ، اللہ اکبر کبیرہ، والحمد للہ کثیرہ۔ یہ نبی نہ آیا، حالات کیا ہن؟ لا دی پوجا، منا دی پوجا، عزا دی پوجا، حبل دی پوجا، یعوق دی پوجا، نسب دی پوجا، مٹھا نبی آگئے سونے رب دی پوجا۔ او بلال میرے بھائیو، ہوٹ موٹے، رنگ دا کالا، پیٹ مبارک وڈا، بلیاں مبارک سکیاں ہویاں، تیرے احد دا نعرہ پکائیس، لوگ مرے نن یہ ہاتھ اچھی سنے نن، لوگ زیادتیاں کرے نن یہ نعرہ مرے نن۔ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ میں گزرے فرمائے دے تیرے تلے آگے اٹھے رب بے، تیرے رب ہوئے ہونے سن دے تیرے زور دے سن دے، ایستا پکار حضرت بلال آدم مرتبہ بلند ہو بنی، نبی دا ساتھ قائم ہو بھی ایویں رنگ لگے رہ ونجنی، میں مجبور ہاں۔ جنہیں کیا مجبوری ہے؟ آکے جو میں اچھی بولے نا دل کو سرور آن دے، جو میں دل ای نبی دی تعریف کرے نا تو دل ٹھرتے نور سی ونج۔ اللہ کو دلی دعا ہے اللہ ای چشمے کو ایویں کیا ماں تک عباد پر کو دکھاوے حضرت دی تربیت واسطے دعائی فرمے سو اللہ مدرسے واسطے۔